رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ میں اشارہ کروں تو سبحان اللہ بول دیا ہاتھوں کو فضا میں لہرا کر سبحان اللہ سبحان اللہ امام عشق محبت فرماتے ہیں وہ سوئے لا نظار پھرتے ہیں یہ جلسہ آپ کا ہے جتنا اچھا آپ حضرات سنیں گے اتنا یہ جلسہ کامیاب رہے گا ہے نا کمیٹی والے لگتا ہے ڈسٹرب پریشان ہے سمجھ میں نہیں آ رہا بھائی توجہ رکھنے وہ سوئے لا نظار پھرتے تیرے دن گئے بہار پھرتے ہیں تیرے دن گئے بہار پھرتے ہیں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں پھرتے ہیں واہ کیا بات ہے واہ ایسا سن رہے ہیں میں سوچتا ہوں ویسا ہی ترنم آپ کو سنا دیا جائے جیسا سن رہے ہیں سنیں کوئی بات نہیں آپ بجرا دیا اس میں چہرہ دیکھیں یا نہ دیکھیں ہاں اچھا ماشاءاللہ میں ایک مطلب بتاتا ہوں تمام تر نوجوان تشریف رکھتے ہیں سنیں ہمارے دونوں ہاتھوں میں ہمارے دونوں ہاتھوں میں دو عالم کا خزینہ ہے ہمارے دونوں ہاتھوں